بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ میں ہوں نوید یوسفی، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پراپرٹی منڈی آن لائن۔ ہم اپنے اس چینل پر ملتان کی شہری پراپرٹی اپلوڈ کرتے ہیں، ہر پراپرٹی کا مکمل ایڈریس اور مالک کا نمبر بھی اپنے ساتھ دیتے ہیں۔ آپ اس پراپرٹی کو خریدیں گے تو ہمارا کوئی کمیشن نہیں ہے، ڈائریکٹ مالکان سے خریدیں۔ اگر آپ پراپرٹی ڈیلر ہیں تو آپ کے لیے یہ بیسٹ چانس ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم پنجاب بھر کی ایگریکلچرل لینڈ اس چینل کے اوپر اپلوڈ کرتے ہیں، اس کا مکمل ایڈریس اور آنرز کا نمبر بھی۔ ہمارے چینل کو آپ منفرد سمجھیں، اس کے اوپر جو سہولت ہم آپ کو دے رہے ہیں ایسا کوئی دے نہیں سکتا، کیونکہ ہم کوئی کمیشن آپ سے نہیں لے رہے۔ جو پراپرٹی ہم اپنے چینل پر اپلوڈ کرتے ہیں ان کی ایک تھوڑی سی فیس ہوتی ہے، وہ ہم وصول کرتے ہیں۔ آپ بھی اگر اپنی پراپرٹی کوئی پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں، چینل پر اپلوڈ کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کی ویڈیو بنا کر اپنے چینل پر اپلوڈ کر دیں گے۔ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے 0300686384۔ اس نمبر پر آپ وائس میسج کے ذریعے اپنا پیغام دے دیں، میں آپ سے انشاءاللہ رابطہ کر لوں گا اور ہر کال کا میں آپ کو ضرور جواب دوں گا۔ تو آج جو میں آپ کو پراپرٹی پرووائڈ کرنے لگا ہوں، یہ ملتان کچہری چوک کی پراپرٹی ہے۔ اب میں کچہری چوک پہ ہوں، کچہری چوک سے بالکل ایم ڈی روڈ کے اوپر جائیں گے تو الفریدی پہلوان ہوٹل ہے، جو کہ 2 مرلے 27 گز اس کی جگہ ہے، 13 فٹ چوڑا اور 50 فٹ لمبی یہ دکان ہے۔ ابھی دکان کی طرف چلتے ہیں۔ تو میں آپ سے عرض یہ کر رہا تھا کہ ہمارے اس چینل پر بے بہا پراپرٹیز اپلوڈ ہو چکی ہیں، آپ سرچ کریں گے تو آپ کو آپ کے مائنڈ کے مطابق یہاں سے پراپرٹی مل جائے گی۔ ہم نے اس کے اوپر جتنی بھی پراپرٹی اپلوڈ کی ہیں، ہر پراپرٹی کے مالک کا نمبر دے دیا ہے۔ جو معلومات ہمارے پاس تھی وہ ہم نے پرووائڈ کر دی، اس سے زیادہ معلومات ہم کسی زمین کے بارے نہیں جاننا چاہتے، نہ جانتے ہیں نہ دینا چاہتے ہیں۔ آپ اگر کوئی پراپرٹی کی معلومات لینا چاہتے ہیں تو اس پراپرٹی کو اینڈ تک دیکھیے گا، وہاں اس پراپرٹی کے اندر مالک کا نمبر ہوتا ہے، مالک سے رابطہ کر کے آپ دیگر معلومات ان سے لے سکتے ہیں، ہمارا اس میں کوئی کمیشن نہیں ہوتا۔ الفریدی پہلوان ہوٹل پر میں آ گیا ہوں، یہ ہے دکان، یہ ہوٹل چالو ہوٹل ہے، اس کے اندر میٹر لگا ہوا ہے، سوئی گیس کا کمرشل میٹر لگا، اس کی سیکورٹی بھری ہوئی ہے، یہ کافی پرانا ہوٹل ہے چالو حالت میں۔ کچہری چوک سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں۔ اس روڈ کے اوپر تھانہ، یہ دیکھیں کچہری چوک ہے، یہاں سے سیدھے جائیں گے تو آپ کو گھنٹہ گھر حسینہ گائی کی طرف آج چلے جائیں گے، اور رائٹ ہینڈ میں مڑیں گے تو ہائی کورٹ، لیفٹ ہینڈ میں مڑیں گے تو چنگی نمبر 9 اور سیدھا والے بائی پاس کی طرف کو چوک کمہارا کی طرف روڑ جاتا ہے۔ یہ ہوٹل کی طرف آپ آ گئے ہیں، اس ہوٹل کو آپ دیکھ لیں اور اس کا پورا ویو آپ کو دکھاتا ہوں۔ پیچھے بھی گلی ہے، پچھلی سائڈ پہ گلی ہے، اس گلی میں محمد شریف صاحب اس ہوٹل کے مالک ہیں، ان کا گھر ہے پچھلی گلی میں، اور سامنے مین روڈ سے اس کی انٹرنس ہے، پیچھے چھوٹا گیٹ لگا ہوا ہے۔ ڈبل منزلہ یہ ہوٹل ہے، اس کی ڈیمانڈ ہے 3 کروڑ روپے، ٹھیک ہے جی، یہ تقریباً 2.25 مرلے جگہ بنے گی، اور یہ سب کچھ اس کے سمیت ہے، ہوٹل چالو حالت میں ہے۔ اور اگر آپ جو بھی بارگیننگ کرنی ہے، وہ محمد شریف صاحب کا نمبر میں اسکرین پہ دے دیتا ہوں، آپ ان سے رابطہ کر لیں اور ان کے ساتھ جو بھی آپ نے بات چیت کرنی ہے کر لیں، ہمارا اس میں کوئی کمیشن نہیں ہے۔ آپ اپنی پراپرٹی اپلوڈ کرانا چاہتے ہیں یا خریدنا چاہتے ہیں، ہمارے واٹس ایپ میں میرا نمبر میں نے آپ کو دے دیا تھا، اس نمبر پہ آپ مجھے رابطہ کریں، واٹس ایپ کریں۔ تو یہ دکان آپ نے پوری دیکھ لی ہے، یہ ہوٹل بنا ہوا ہے۔ اچھا، تو میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ہمارے چینل سے ہٹ کر اگر آپ کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ میری خدمات لی جائیں، تو جس طرح میں نے یہ سروس منفرد دی ہے، اس طرح ایک میرا منفرد اور بھی اسٹائل ہے کہ میں جو کمیشن لیتا ہوں 2%، اس کمیشن کا کچھ حصہ میں پہلے وصول کرتا ہوں۔ اگر کوئی مجھے پہلے دیتا ہے تو میں ان کی مرضی کے مطابق، ان کے بجٹ کے مطابق، جہاں وہ ایریا سلیکٹ کریں گے وہاں ان کو زمین ڈھونڈ کے دکھاؤں گا۔ اگر وہ زمین لے لیں گے تو یہ قیمت، یہ جو ایڈوانس پیسہ ہوگا، وہ کمیشن سے کاٹ لیا جائے گا۔ اگر وہ زمین نہیں لیتے یا کسی بھی بہانے سے ان کا ارادہ کینسل ہو جائے گا تو یہ پیسہ میرے اوپر حلال ہوگا، میں اپنی سروس چارجز پہلے وصول کر لیتا ہوں۔ اگر مجھے کوئی پہلے پیسے نہیں دینا چاہتا تو میں ناراض نہیں ہوں، آپ بھی ناراض مت ہونا، میرے چینل کو وزٹ کریں، اس کے اوپر جتنی پراپرٹی ہیں وہ ڈائریکٹ خرید لیں۔ یہ سامنے محمد شریف صاحب کا گھر ہے، یہ لال رنگ کا دروازہ نظر آ رہا ہے آپ کو، ٹھیک ہے جی۔ تو میری سروس حاصل کرنے کے لیے میرا واٹس ایپ نمبر 0300686384 ہے، اس نمبر پہ آپ وائس میسج کر دیں، میں آپ کو پنجاب بھر میں جہاں آپ کو زمین ضرورت ہوگی میں آپ کو تلاش کر کے دوں گا۔ اور اگر آپ چاہیں گے تو آپ کی ڈیمانڈ ہم ویڈیو کے اوپر اپلوڈ کر دیں گے، وہاں سیل کرنے والے آپ سے خود بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ مجھے اجازت چاہیے، پراپرٹی منڈی آن لائن سے نوید یوسفی، اللہ نگہبان۔